بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. سورۃ البقرہ کی پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ یہ کتاب ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں اور یہ متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ قرآن پاک میں تمام انسانوں کے لیے ہدایت موجود ہے. سبق سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ طاؤس تسمیہ پڑھ لیں اور ساتھ ہی ساتھ میرے ساتھ یہ دعا بھی ریپیٹ کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یؤمنون بالغیب. الذین یؤمنون بالغیب. الذین یؤمنون بالغیب. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. هم المفلحون.